دیکھیے پاکستان کی سیکیورٹی پچھلے کچھ سالوں میں خراب ہوئی ہے، تو اس وقت پاکستان کی سیکیورٹی ٹھیک نہیں ہے، خاص طور پہ نارتھ ویسٹ کے علاقوں میں جن کو ہم قبائلی علاقے کہتے ہیں، فارمر فاٹا ریجن، وہاں پہ بالکل بھی حالات ٹھیک نہیں ہے. میرا اندازہ یہ ہے کہ طالبان کی طرف سے بھی کچھ نہ کچھ ہم ریٹیلیشن پاکستان میں دیکھ سکتے ہیں. وہ ڈیفینیٹلی پاکستان کی اس کارروائی کے بعد ڈومیسٹکلی پریشر میں آئے ہیں، اور اس پریشر کے نتیجے میں وہ کچھ نہ کچھ کارروائی کریں گے. ہو سکتا ہے کہ وہ TTP جیسے گروہوں کے ذریعے بھی پاکستان کے خلاف ریٹیلیٹ کریں، لیکن میڈیم ٹو لانگ ٹرم طالبان کے لیے جو ایک سوال کھڑا کر دیا ہے پاکستان کی اس پالیسی نے، کہ کیا وہ پاکستان کے ساتھ اس طرح کی ایک کشیدگی کے ساتھ یا ایک حریفوں والے ریلیشن شپ کے ساتھ کیا ان کی حکومت قائم رہ سکتی ہے یا نہیں رہ سکتی، اور یہ طالبان کی حکومت کے لیے پاکستان کی جو نئی پالیسی ہے اس کی وجہ سے ایک بہت بڑا سوال ہے، اور ایک ان کے لیے بہت مشکل سوال ہے. گو کہ طالبان میں ایک جہادی عنصر ہے، وہ دنیاوی معاملات اور جو انٹر اسٹیٹ ریلیشن ہیں ان کے بہت سے اصولوں کے ضابطے کے حساب سے وہ اپنے معاملات کو نہیں چلاتے، لیکن تب بھی ان کو یہ پریشانی لاحق ہے کہ کہیں ان کی حکومت اس پاکستان کے ساتھ کشیدگی کے نتیجے میں کہیں چلی نہ جائے یا اس کو کوئی زیادہ نقصان نہ پہنچ جائے. تو یہ ایک نیا ایکولیبریم ہے، اور طالبان کے لیے پاکستان کی اس لڑائی کے وقت طالبان کے لیے پاکستان کے ساتھ اس لڑائی کے سٹیکس بہت زیادہ ہیں. جیسے کہ آپ نے کہا کہ پاکستان کو TTP سے چیلنجز پہلے سے تھے، اب گل بہادر گروپ کا نام سامنے آ رہا ہے، تو کیا پاکستان کے لیے عسکریت پسند گروہوں کی جانب سے سیکیورٹی مسائل میں اضافہ ہوگا، یا یہ مسائل کیا کم ہو سکیں گے؟ دیکھیں یہ مسائل چلیں گے کچھ عرصہ، تو شاید معاملات ایسے ہی رہیں گے. کی وجہ یہ ہے کہ TTP کی بہت بڑی اسٹرینتھ ہے وقت افغانستان میں، اور ساتھ میں اور بھی گروہ ہیں، جیسے کہ یہ حافظ گل بہادر کا گروپ ہے، ایک گروہ ہے لشکر اسلام کے نام سے، اس کی بھی ایک بہت سائزیبل فائٹنگ فورس ہے، اور ایک تیسرا گروہ ہے جماعت الاحرار کا، جو کہ ویسے تو TTP کے امبریلا تلے آتا ہے لیکن اکثر انڈیپینڈنٹلی بھی آپریٹ کرتا ہے. اینڈ ریئلی اٹ ول کم ڈاؤن ٹو کہ جو طالبان کی جو حکومت ہے کیا وہ ان گروہوں کو ریسٹرین کرتی ہے یا نہیں کرتی، اور اگر انہوں نے ایسا فیصلہ کر بھی لیا تو یہ کوئی آن اینڈ آف کا بٹن نہیں، ایسے گروہوں کو کی کاروائیوں کو ختم کرنا یا کم کرنا، تو اس میں بھی کچھ وقت لگے گا، لیکن ہم اس وقت تو سٹیج پہ نہیں ہے. ابھی بھی یہ بالکل واضح نہیں ہے کہ کیا طالبان کے جو سینئر لیڈران ہیں وہ یہ نیت رکھتے ہیں کہ ان گروہوں کو کنٹرول کیا جائے. اسرائیل حماس کی جنگ کی وجہ سے خطے میں عدم استحکام ہے، پاکستان کی پہلے ایران کے ساتھ اور اب افغانستان کے ساتھ کشیدگی سامنے آ رہی ہے، تو اس صورت حال میں کیا امریکہ کوئی کردار ادا کر سکتا ہے؟ میں امریکہ کا کوئی ڈائریکٹ کردار تو اس معاملے میں نہیں دیکھتا، لیکن دوسری طرف یہ حقیقت ہے کہ امریکہ کے کاؤنٹر ٹیررزم انٹرسٹ اس ریجن میں ہیں، اور امریکہ داعش کی ایکٹیویٹیز کے بارے میں پریشان ہے. امریکی جو فوجی حکام ہیں انہوں نے چند ہفتے پہلے ہی یہ بات کی کہ وہ ابھی بھی داعش کا خطرہ اس خطے سے دیکھتے ہیں. طالبان کے جو تعلقات ہیں TTP سے یا پھر القاعدہ سے جو ہسٹوریکلی ہی رہے ہیں، اس بارے میں بھی پریشانی لاحق ہے. سو جو امریکی پوزیشن ہوگی وہ مور اور لیس پاکستان کے جو کنسرنز ہیں اس کے ساتھ الائن کرتی ہے، اور ایک آپ کہہ سکتی ہیں کہ ایک پولیٹیکل الائنمنٹ امریکہ اور پاکستان کی اس ایشو اس مسئلے کے اوپر تو رہے گی، لیکن اس سے زیادہ میں امریکہ کا کوئی کردار اس وقت اس خطے میں اس خاص طور اس طالبان اور پاکستان کی لڑائی میں میں نہیں دیکھتا.